السلام علیکم فرینڈز. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ لوگ؟ تو آج کا ویلاگ ہے ڈیلی لائف ان ایران کے بارے میں. تو آج ہماری ایک کلاس ہے اور ہم آپ کو اس کلاس کا وزٹ کروائیں گے. ٹھیک ہے، پھر ملتے ہیں کلاس میں انشاءاللہ. تو اب ہم کلاس میں پہنچ چکے ہیں اور ہم آپ کو دکھائیں گے کچھ ایکسپیریمنٹس جو ہم خود کریں گے. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. اب ہم نے ایکسپیریمنٹس کر لیے ہیں اور ہم ٹیسٹ ٹیوبز کو دھوئیں گے اور ان کو ان کی جگہ پر رکھ دیں گے. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. اب ہماری ایک کلاس ختم ہو چکی ہے اور دوسری کلاس ہوگی تقریباً دو گھنٹوں کے بعد. تو پھر انشاءاللہ ملتے ہیں دوسری کلاس میں. تو ہم گھر کے باہر پہنچ چکے ہیں. یہ سامنے والا ہمارا گھر ہے لیکن چابی علی حسن کے پاس ہے، تو جب تک وہ آتا ہے، اسے ہم نے کال کیا ہے، وہ آ رہا ہے. جب تک وہ آئے گا ہم جا کے کچھ کھانے کے لیے لے لیتے ہیں. تو ملتے ہیں شاپ پہ. یہ دیکھیں، ایک شاپ وہاں پر ہے سامنے لیکن وہ اس وقت بند ہے. پتہ نہیں کیا ٹائمنگ ہے ان کی، پتہ نہیں ہے. اور دوسری شاپ ادھر ہے تو ہم ادھر جا رہے ہیں ابھی. ایک شاپ یہ ہے جو کہ ابھی اوپن ہے اور ہم یہاں سے کچھ کھانے پینے کی چیزیں لیں گے. یہ ہم نے دو تین کیک لیے ہیں اور ایک جوس اور ایک ٹین پیک لیا ہے. اب ہم گھر کی طرف واپس جا رہے ہیں، تو ملتے ہیں انشاءاللہ کلاس میں. تو ہماری کلاس سٹارٹ ہونے میں 15 منٹ رہتے ہیں. ہماری فزیکل ایجوکیشن کی کلاس ہے، تو اب ہم جا رہے ہیں یونیورسٹی میں کلاس لینے کے لیے بائک پر. یہ دیکھیں یہ بائک کا کیا حال ہو گیا. کل سفیان بھائی اور متی بھائی کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا چھوٹا سا، انہیں زیادہ چوٹیں نہیں آئی، اللہ کے شکر سے وہ بچ گئے. یہ دیکھیں میٹر ٹوٹا ہے اور یہاں سے ہیڈ لائٹ ٹوٹ گئی ہے، بس باقی کچھ نہیں ہوا. Over the edge, feel like I'm floating through the air. یہاں پر ہماری کلاس ہونی ہے فزیکل ایجوکیشن کی. اس کلاس میں زیادہ کچھ نہیں ہوتا، بس فٹ بال کھیلنی ہوتی ہے اور والی بال، جو چیز دل کرے وہ کھیلو. چل جھوٹا. او مبشر بھائی، ایک گھنٹے کی کلاس تھی اور اب کلاس ختم ہو چکی ہے اور اب ہم اپنے گھر کی طرف جا رہے ہیں. اب ہم گھر پہنچ چکے ہیں، تو ٹھیک ہے انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویلاگ میں. خدا حافظ.